बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, अमरीकी कांग्रेस की इस्लाम पसंद रुकन रहनुमा एक बार फिर खबरों का मौजू बन गईं। मोदी परेशान। भारत में मुसलमानों के खिलाफ एक शर्मनाक सलूक पर अमेरिका का बड़ा एक्शन। मोदी की जारहाना पॉलिसियों का कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया। आलमी वबा की आड़ में मोदी हुकूमत का मुसलमानों को कुर्बानी का बकरा बनाना महंगा पड़ गया। कुवैत का मोदी को आलमी अदालत में लताड़ने का फैसला, मोदी का अमित शाह को पकड़ने का फैसला। और वीडियो के आखिर में नाजरीन आपको बताएंगे कि भारत कैसे मोदी की क़ियादत में बैनुल अक़वामी पाबंदियों का शिकार हो चुका है। कुवैत ने मोदी का शिकार कैसे किया, दुनिया हैरान रह गई। नाज़रीन इकराम, नरेंद्र मोदी मुस्लिम दुश्मनी में पूरी तरह अंधा हो चुका है और भारत में एक के बाद एक ऐसी पॉलिसी या कानून बनाया जा रहा है जिनका बराह रास्त निशाना सिर्फ और सिर्फ मुसलमान कम्युनिटी है। कश्मीर के आर्टिकल 370 का खात्मा हो या शहरियत कानून या आलमी वबा, मुसलमानों पर इल्ज़ामात हों या दिल्ली में कत्लो गारत गरी, सब में निशाने पर मुस्लिम अक़लियत ही थी। इन्हीं पॉलिसियों की वजह से भारत पूरे अरब में बुरी तरह जलील और रुस्वा हो चुका है। अरब शहजादी हिंद अल कासमी ने नरेंद्र मोदी और हिंदू तवाब पॉलिसियों को बुरी तरह नाकाम किया। उनके इस मिशन में आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी दुनिया का हर रहनुमा शामिल हुआ। तैयब उर्दगान से लेकर इमरान खान और मोहम्मद बिन सलमान तक इस काफिले में शामिल हो चुके हैं। मगर भारत के लिए इससे भी ज़्यादा परेशानी वाली बात यह है कि यूरोपीय यूनियन, अक़वाम मुत्तहिदा और अमरीकी मजहबी कमीशन ने भी भारत के खिलाफ नया महाज खोल दिया है। आलमी इदारों ने भारत को इंतहाई ख़तरनाक मुल्क करार देते हुए अहम तरीन रहनुमाओं पर पाबंदियों का मुतालबा भी किया है। ऐसी ही पाबंदियां नरेंद्र मोदी, अमित शाह और दीगर भारतीय रहनुमाओं पर 2004 के बाद भी नाफिज हुई, जब मोदी ने गुजरात में कत्लेआम की सरबराही की थी। नाज़रीन इकराम, मुसलमानों से इम्तियाजी सलूक, खलीज में भारत मुखालिफ फिजा और हुक्मरान हिल गए। खलीजी ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले ट्विटर होल्डर ने दुनिया के बहुत से हिस्सों में सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए नफ़रत और इस्लामोफोबिया फैलाने वाले RSS कारकुनों की सरगर्मियों की निशानदही की है। मुसलमानों से इम्तियाजी सलूक के बाद खलीजी ममालिक में भारत मुखालिफ फिजा ने भारतीय हुकूमत को हिला दिया है। अब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी समेत आला हुकाम और सफ़ीर अरब रियासतों के हुक्मरानों को फ़ोन करके गम और गुस्से की लहर को रोकने में मसरूफ़ हैं। वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर ने अरब रियासतों के हम मनसबों को फ़ोन करके यकीन दिलाया है। नाज़रीन इकराम, एक कुवैती शहरी ने भारतीय मुस्लिम नस्ल कुशी के ख़िलाफ़ वोटिंग का आगाज़ किया है, जिसमें बैनुल अक़वामी फ़ौजदारी अदालत ICC से भारतीय मुसलमानों के खिलाफ जराइम की तहकीकात पर जोर दिया गया है। ट्विटर अकाउंट रखने वाले अब्दुर्रहमान अन-नसर कुवैत का शहरी है। उसने सवाल किया कि क्या आप भारत के मुसलमानों पर जुल्म और सितम की फ़ाइल को बैनुल अक़वामी फ़ौजदारी अदालत में तब्दील करने की हिमायत करते हैं। नाज़रीन इकराम, वोटिंग की मुद्दत 12 घंटे की थी और अब ताज़ा खबर यह है कि कुवैत की काबीना ने भारतीय मज़ालिम की मज़म्मत करते हुए OIC से किरदार अदा करने का मुतालबा कर दिया है। नाज़रीन इकराम, अरब शाही ख़ानदान और मकामी दानिश्वरों ने भी मुसलमान मुखालिफ तबसरों के ख़िलाफ़ गम और गुस्से का इजहार किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात की शाही शहज़ादी हिंद बिन्त फैसल पहले ही दुबई में काम करने वाले एक हिंदू भारतीय की सरजनिश कर चुकी हैं कि जो कोई भी अमारात में खुलेआम नस्ली और इम्तियाजी सलूक करेगा वो मुल्क बदर कर दिया जाएगा। एक सऊदी दानिशवर पहले ही हिंदू तवा के मुस्लिम दुश्मनी के खिलाफ लिख चुके हैं। RSS को विकीपीडिया के मुताबिक ज़ाफ़रान दहशतगर्द करार दिया गया है। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब अमरीकी कांग्रेस की इस्लाम रुकन तवक्कुल किरमान एक बार फिर खबरों का मौजू हैं और उनके सख्तगीर मजहबी नज़रियात के अलरगम समाजी राब्तों की वेबसाइट फेसबुक की तरफ से उन्हें आलमी मवाद की मॉनिटरिंग कमेटी में शामिल करने पर तनकीद की जा रही है। फ्रांसीसी पार्लियामेंट की खातून रुकन निटाली गोलेट ने इख्वानुल मुस्लिमून की मुकर्रब समझी जाने वाली तवक्कुल किरमान को अहम ओहदे पर तैनात करने पर फेसबुक को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। दाएं बाजू की अमरीकी रुकन कांग्रेस की फेसबुक की मॉनिटरिंग कमेटी में तकर्री पर अरब और बैनुल अक़वामी बिरादरी की तरफ से सख्त तनकीद सामने आई है। बाज़ ममालिक ने इस तकर्री पर फेसबुक के बाइकाट का भी मुतालबा किया है।
فرانسیسی اخبار لی ویگارو میں شائع ایک مضمون میں فرانسیسی خاتون سینیٹر نیگولیٹ نے اس انتخاب پر اپنے موقف اور اعتراض کی وضاحت کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ توکل کرمان اخوان المسلمون کے ایجنڈے پر کام کرتی ہیں۔ فیس بک نے توکل کرمان کو اہم عہدے پر تعینات کر کے اعتراضات اور تنازعات کا نیا دروازہ کھول دیا ہے۔ فیس بک کو فوری طور پر توکل کرمان کو مانیٹرنگ کمیٹی سے نکالنا چاہیے۔ فرانسیسی سینیٹر برائے سینٹر پارٹی یونین آف ڈیموکریٹس اور انڈیپینڈنس، جنہوں نے فرانس اور یورپ میں انتہا پسند نیٹ ورک سے بالواسطہ مقابلہ کرنے کے طریقوں کی تحقیقات کرنے والے کمیشن کی سربراہی کر رکھی ہے، استفسار کیا ہے کہ کیا نفرت انگیز تقاریر اور انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے والا فرانس اس طرح کے اقدامات کو کیسے قبول کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فرانسیسی قانون اپنے آپ میں خطرناک ہے، کیونکہ یہ ایک طرح سے 5 ٹیکنالوجی کمپنیوں یا کسی اور کو بین الاقوامی انفارمیشن نیٹ ورک پر پولیس کا درجہ دیتا ہے۔ ناظرین اکرام، فیس بک کے ذریعے قائم کردہ کمیٹی کے معاملے کی طرف لوٹتے ہوئے گولیٹ نے اشارہ کیا کہ یہ کمیٹی 20 آزاد شخصیات پر مشتمل ہے جو آزادی اظہار اور سلامتی کے مابین توازن کو یقینی بنانے کے ذمہ دار ہوں گے۔ ان میں سابق ڈینش وزیر اعظم ہیلی ٹورننگ اور گارڈین اخبار کے سابق ایڈیٹر اور جج اور انسانی حقوق کی سابقہ یورپی عدالت اندرا گوسو جیسے لوگ شامل ہیں۔ ان میں توکل کرمان کی شمولیت افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ مذکورہ بالا ناموں کا اعلان امن کے قریب کسی طور پر قابل قبول ہے، لیکن توکل کرمان کے نام نے عرب دنیا اور اینگلو سیکس میڈیا میں ہنگامہ برپا کر دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ توکل کرمان کا کردار کافی متنازع ہے۔ اس کی وجہ اس کی اخوان المسلمین سے ہم آہنگ متعصبانہ مذہبی سوچ ہے۔ ناظرین اکرام، ان کا یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب عرب ممالک کے کئی ہیومن رائٹس کارکنوں اور لوگوں نے ٹویٹ کر کے یہ الزامات لگائے ہیں کہ ہندوستان میں کووڈ-19 وبا کو پھیلانے کے لیے مسلمانوں کو ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کسی بھی طرح کے استحصال کی مذمت کرتے ہوئے کہا تھا کہ کووڈ-19 کا اثر سب پر برابر ہے اور وہ حملہ کرنے سے پہلے نسل، مذہب، رنگ، ذات پات، زبان اور سرحد نہیں دیکھتا۔ سیم براؤن بیگ کا بیان ایسے وقت میں سامنے آیا جب کچھ ہفتے پہلے دنیا بھر میں مذہبی آزادی کی نگرانی کرنے والی ایجنسی USCIFR نے ہندوستان کو خصوصی تشویش والے ممالک کی فہرست میں ڈالنے کی سفارش کرتے ہوئے کہا تھا کہ ملک میں مذہبی آزادی کو لے کر بڑی گراوٹ آئی ہے۔ کمیشن کی سالانہ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ہندوستانی سرکار نے پورے ہندوستان میں مذہبی آزادی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بالخصوص مسلمانوں کے لیے قومی سطح کی پالیسی بنانے کے لیے اپنی پارلیمانی اکثریت کا استعمال کیا ہے۔ ناظرین اکرام، دی ہندو کے مطابق اب اس کمیشن نے ہندوستان سے کرونا وبا کے اس دور میں متنازع شہریت قانون کی مخالفت کرنے والے کو گرفتار کیے گئے مسلمان مظاہرین کو رہا کرنے کی اپیل کی ہے۔ کمیشن نے ہندوستانی سرکار کو مخاطب کرتے ہوئے ٹویٹ کر کے کہا کہ کووڈ-19 وبا کے اس دور میں ایسی رپورٹس آئی ہیں کہ ہندوستانی سرکار CAA کی مخالفت کر رہے ہیں اور مسلمان کارکنوں کو گرفتار کر رہی ہے۔ اس میں صفورہ زرگر بھی شامل ہیں جو حاملہ ہیں۔ کمیشن کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ایسے وقت میں ہندوستان کو رہائیاں کرنی چاہیے، نہ کہ ان لوگوں کو نشانہ بنایا جانا چاہیے جو احتجاج کے اپنے جمہوری حق کا استعمال کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، مذہبی آزادی سے متعلق ایک امریکی ادارے نے بھارت سے کہا ہے کہ وہ مسلمانوں کو نشانہ بنانے کی بجائے انہیں اپنے حقوق کے استعمال کی آزادی دے۔ مذہبی آزادی پر نگاہ رکھنے والے ادارے یونائیٹڈ اسٹیٹ کمیشن آن انٹرنیشنل ریلیجیس فریڈم نے کووڈ-19 کی وبا کے دوران بھارتی مسلمانوں کی گرفتاریوں پر تشویش کا اظہار کیا اور انہیں رہا کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں مذہبی آزادی کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے، اس لیے اسے انتہائی تشویش والے ممالک کی فہرست میں رکھا گیا ہے۔ امریکی ادارے نے اپنی ٹویٹ کے ساتھ وہ تفصیلات بھی شائع کی ہیں جن کی بنا پر بھارت کو انتہائی تشویش والے ممالک کی فہرست میں رکھا گیا ہے۔ اس میں شہریت قانون کے خلاف ہونے والے مظاہروں کی حکومت کی طرف سے دبانے،
دہلی کے مسلم مخالف فسادات میں بھارتی پولیس کا جانبدارانہ رویہ، بی جے پی رہنماؤں اور بعض وزراء کے مسلمانوں کے خلاف نفرت آمیز بیانات اور بڑے پیمانے پر ہجومی تشدد کے واقعات کو شامل کیا گیا ہے۔ امریکی ادارے نے اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ 2019 کے عام انتخابات میں بھاری اکثریت سے کامیابی کے بعد مودی کی ہندو قوم پرست حکومت نے اقلیتوں کے خلاف تشدد کی کھلی چھوٹ اور ان کے مذہبی مقامات کو بلا روک و ٹوک نشانہ بنانے کی اجازت دی ہے۔ مسلمانوں کے خلاف نفرت آمیز اور تشدد کو بھڑکانے والے بیانات کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی، بلکہ بی جے پی کے اپنے رہنما اس میں ملوث ہیں۔